بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور دونوں جہاں میں حیات طیبہ عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک و صلی علی المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات۔ بری عادتوں سے پناہ مانگنے کی دعا۔ حضرت زیاد بن علاقہ کے چچا قطبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بری عادت سے پناہ مانگنے کے لیے یہ دعا ارشاد فرمائی ہے: اللہم انی اعوذ بکا من منکرات الاخلاق والآمال والاہوائے۔ اے اللہ، میں تجھ سے بری عادتوں، برے کاموں اور بری خواہشوں سے پناہ مانگتا ہوں۔